खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा अज़ीम बबरकत जलाली कदर नाम में तमाम देखने वालों की सुनने वालों की सलामती चाहता हूँ। मेरे अजीज़, उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक हैं। खुदावंद की मोहब्बत है, मैं भी ठीक हूँ। और आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से गौर करेंगे खुदा की खुदाई के लायक। कि हम दुनिया में रहते हुए बहुत सारे काम करते हैं, और जब हम खुदा को जान चुके हैं तो हम बहुत सारे काम खुदावंद के जलाल के लिए जब करते हैं तो हम खुद को बड़ा सोचते हैं कि मैंने कोई बड़ा काम कर लिया है। मैंने यानी कि अगर आप में से किसी की अच्छी जॉब है, अच्छा रोज़गार है, खुदा ने आपको दिया, तो आप में से बेशतर क्या करते हैं, यानी खुदा के जलाल के जब बढ़ चढ़ कर खर्च कर रहे होते हैं तो आप सोचते हैं कि मैं बड़ा खर्च कर रहा हूँ, मैं तो जो मैं कर रहा हूँ वो कोई कर नहीं सकता। और इसी तरह अगर आप में से कोई अजीज़ जो यानी कि खुदावंद के लिए गाता है तो वो भी अपने आप को बड़ा समझता है कि जो मैं खुदा की परस्तिश करता कोई करता ही नहीं है। और इसी तरह आप में से जो कलाम बयान करने वाले हैं वो भी कुछ ऐसा है। लेकिन मेरे अजीज़ों, आज जिस बात पर हम गौर करेंगे खुदा के कलाम में से खुदा की खुदाई के लायक, गौर करने वाली बात है कि क्या हम उसकी खुदाई के लायक करने वाले हैं या हम जो कर रहे हैं उसी में ही कह रहे हैं कि हमने बोर कर दिया। मेरे अजीज़ों, खुदा कोई मामूली हस्ती, छोटी हस्ती नहीं है, बहुत बड़ा खुदा है जिसने दुनिया को बनाया। और आपको पता है कि आप सब खुदा को यानी कि बाप भी कहते हैं जो मसीही लोग हैं। और जब हम खुदा को बाप कहते हैं तो फिर इतनी बड़ी अजीम हस्ती वो, और हम मामूली सा काम करके कहें कि हमने बड़ा काम कर लिया, तो हमने कुछ भी बड़ा नहीं किया। खुदा के कलाम में से मेरे साथ आप हवाला देख सकते हैं, पौलुस रसूल का खत रोमियो की कलीसिया के नाम और उसका पहला बाब और इसकी 21वीं आयत खुदा के कलाम में से देखें तो लिखा है, इसलिए अगरचा उन्होंने खुदा को जान तो लिया मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए और उनके बेसमझ दिलों पर अंधेरा छा गया। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श कलाम के पढ़े जाने पर उसकी बरकत हो, आमीन। मेरे अजीज़ों, खुदा के खादम पौलुस रसूल लिखते हैं कि अगरचा उन्होंने खुदा को जान तो लिया मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की। हम खुदा को जान चुके हैं और हम में से बहुत बेशतर जो हैं खुदा उनकी परस्तिश करने वाले हैं, खुदा उनकी इबादत करने वाले, खुदा उनकी हम्द करने वाले। हम में से बेशतर जो हैं खुदा उनके जलाल के बहुत ज़्यादा खर्च करने वाले, दुख सहने वाले खुदा उनके जलाल के लिए। लेकिन कलाम कहते उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी। मेरे अजीज़ों, जो गौर करने वाली बात है कि वो जो इतना अजीम हस्ती है, यानी कि वो जिस हद तक हमारे लिए हम पर फजल करता है, वो जिस हद तक दुनिया का निज़ाम बनाने वाला, दुनिया का निज़ाम चलाने वाला, हमको जिस तरह उसने ज़हन दिया है, दिमाग दिया है, हमारे बॉडी को जिस तरह से उसने तरतीब दिया है, तो हम अगर कुछ करते भी हैं तो हम तो बहुत मामूली हैं, हम कुछ भी नहीं कर रहे। और कलाम कहता है कि उन्होंने अगरचा खुदा को जान तो लिया मगर उसकी खुदाई के लायक उसकी तमजीद और शुक्रगुजारी ना की। उसकी खुदाई के लायक, यानी जिस तरह वो बड़ा खुदा है तो हमारी जो तमजीद है उसकी तारीफ़ करना है, जो हमारा उसकी शुक्रगुजारी करना है वो भी बढ़ चढ़ कर होना चाहिए, छोटे लेवल पर नहीं। हम अगर मैं आपको बताना चाहता हूँ, बेशतर फैमिलियाँ जो हैं, बेशतर जो मसीही लोग हैं, वो जब यानी कि अपना 10वां हिस्सा देते हैं, दया यकीन कर रहे होते हैं महाना आमदन में से या हफ्तावार आमदन में से, तो सोचते हैं कि जी मैं बड़ा काम कर रहा हूँ, मैं शायद खुदा के जलाल के जो मैं कर रहा हूँ कोई कर ही नहीं सकता। मेरे अजीज़ों, हम जितना कर रहे हैं हमने ये सोचना कि हम कुछ भी नहीं कर रहे। बाइबल मुकद्दस में खुदा के आदम पौलुस रसूल कहते हैं कि अगर कोई कहता है कि मैं कर रहा हूँ तो वो समझे कि मैं कुछ भी नहीं हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर रहा, मैं कुछ भी नहीं हूँ, अपने आप को मामूली समझना। क्योंकि हमारा खुदा बड़ी अजीम हस्ती है, हम बड़ी अजीम हस्ती के मानने वाले हैं। और कलाम खुदा में लिखा है कि उसकी खुदाई के लायक तमजीद और शुक्रगुजारी ना की, बल्कि बातिल ख्यालात में पड़ गए। बातिल ख्यालात कौन से हैं? यही हैं कि अपने आप को हम समझना शुरू हो जाते हैं। हम यानी कि हम दोस्ताइश करना शुरू करते हैं तो हम कहते हैं जो हम दोस्ताइश करते हैं कोई कर ही नहीं सकता, हम जो हैं वो तो कोई है ही नहीं, हम खुद को बड़ा बनाना चाहते हैं। और इसी तरह हम में से बेशतर खादम जो है कलाम बयान करना शुरू हो जाए तो हम कहते हैं हम आलम है, दूसरा फारग है, दूसरा कुछ भी नहीं है। मेरे असीसों, हमने ऐसा नहीं होना।
اور کلام مقدس میں لکھا ہے، یسوع مسیح کے الفاظ ہیں کہ جو غیر قوموں کے جو بادشاہ ہیں وہ ان پر حکم جتاتے ہیں، وہ ان سے کام کرواتے ہیں، لیکن تم میں ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ بائبل مقدس میں یسوع مسیح نے کہا تھا شاگردوں سے کہ جو تم میں بڑا ہونا چاہے وہ سب کا خادم بنے، وہ چھوٹا بنے، کیونکہ جو چھوٹا بنے گا وہ بڑا کیا جائے گا، اور جو بڑا بنے گا وہ چھوٹا کیا جائے گا۔ تو خدا کے کلام میں میرے عزیزو ہم نے غور کرنا ہے کہ جو ہم کر رہے ہیں خدا کے جلال کے لیے، اس کو ہم نے خود پر غور کرنا ہے کہ ہم کچھ نہیں کر رہے۔ ہم نے جیسا کرنا چاہیے، جتنی عظیم ذات ہے اس کے لیے ہم نے اس سے بڑھ کر کرنا ہے۔ یعنی اگر دہیکی دینے والے ہیں تو ضروری ہے کہ بڑھ چڑھ کر دہیکی سے زیادہ ہم خرچ کرنے والے ہوں۔ اگر ہم دو ستائش کرنے والے ہیں تو مزید آپ کوشش کریں کہ ہم خدا کے کلام بھی بیان کر سکیں۔ آپ ہمیشہ سیکھنے کے لیے تیار رہیں، اور اسی طرح اگر آپ خدا کا کلام بیان کرنے والے ہیں تو پھر بھی آپ کو ضرورت ہے کہ آپ مزید خدا کے کلام کو سیکھنے کے لیے، سننے کے لیے تیار رہیں، تاکہ آپ بہت سارے لوگوں تک خدا کے کلام کو بہتر طور پر پہنچا سکیں، اور خدا کے پاک روح کو موقع دیں، ہاں خداوند تو مجھ سے کلام کر، میں خداوند مزید سیکھنا چاہتا ہوں، خداوند میں تیری خدائی کے لائق کام کرنا چاہتا ہوں۔ اور کلام کہتا ہے اس لیے اگرچہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا مگر اس کی خدائی کے لائق اس کی تمجید اور شکر گزاری نہ کی، بلکہ باطل خیالات میں پڑ کے۔ سال 2023 بیت گیا اور شاید بہت سارے باطل خیالات آپ کی زندگیوں میں بھی اٹھے ہوں گے، میری زندگی میں بھی اٹھے ہوں گے، کہ ہم نے خود کو کسی کام میں سوچا کہ نہیں، میں جو کر رہا ہوں یہ تو کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ میرے عزیزو خود پر غور کرنا ہے، خود پر غور کرنا ہے کہ کیا ہم میں کوئی ایسا فخر تو نہیں آیا کہ جو میں کر رہا ہوں میرے جیسا کوئی ہے ہی نہیں۔ میرے عزیزو ہمارا خدا بہت بڑا ہے، اور ضروری کیا ہے، خدا کے کلام میں خدا نے کہا تھا کہ تم مجھ سے بڑے بڑے کام کرو گے، یسوع مسیح کے الفاظ تھے۔ تو ضروری کیا ہے کہ بڑے کام کرنے کے لیے تیار ہونا، ضروری کیا ہے کچھ بڑا کرنے کے لیے خود کو پیش کرنا۔ کلام کہتا ہے اس کی خدائی کے لائق، اور پھر لکھا ہے مگر باطل خیالات میں پڑ گئے۔ باطل خیالات میں نہیں پڑھنا۔ باطل خیالات کون سے ہوتے ہیں کہ خود کو ہم پیش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہم نے خود کو کبھی بھی بڑا نہیں بنایا، کسی کام میں بھی خود کو نہیں کرنا کہ میں نے جو کر دیا وہ کوئی کر نہیں سکتا، یا یعنی کہ جو میں نے کیا یہی سب سے بہتر ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بلکہ ہم نے خود کو پھر بھی چھوٹا بنا کر، کیونکہ ہم نے کہنا کہ ہمارا خدا بڑا ہے، اور ہم نے ابھی اس کے لائق کچھ بھی نہیں کیا۔ میرے عزیزو جب اس کے خدائی کے لائق ہم کام کریں گے، اس کی خدائی کے لائق تمجید اور شکر گزاری کریں گے، تو ہمارا خدا ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوگا، تو ہمارا خدا ہمیں برکت دے گا۔ اور لکھا باطل کے حالات میں پڑ گئے اور ان کے بے سمجھ دلوں پر اندھیرا چھا گیا۔ ہماری بہت ساری جو برکات رکی ہوتی ہیں وہ اسی وجہ سے، کیونکہ ہم جتنا خدا کے جلال کے لیے کر رہے ہوتے ہیں اسی میں ہم بڑے بن رہے ہوتے ہیں، کہ جو میں کر رہا ہوں یا جو میں نے کر لیا ہے یا جتنا میرے پاس علم ہے اتنا کسی کے پاس ہے ہی نہیں۔ میرے عزیزو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم برکت ہو، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم خدا میں مزید ترقی کریں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں نظر آئیں کہ ہم خدا کے بیٹے بیٹی ہیں، تو اس کی خدائی کے لائق اس کی تمجید اور شکر گزاری کرنے والے بن جائیں، اس کی خدائی کے لائق اس کے لیے، اس کے جلال کے لیے کام کرنے والے بن جائیں۔ اور اس کی خدائی کے لائق کام کرنے والے کیسے؟ یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی زندگی میں کیسی بھی بدی ہو، کیسی بھی بدکاری ہو، لیکن آپ کا خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ اس کی خدائی دیکھیں، اتنا بڑا خدا۔ اور ہم کیا ہوتا ہے، ہم تھوڑے سے پاک کیا ہو گئے، ہم پاکیزگی میں زندگی کا گزارنے شروع کریں، گناہ گاروں سے نفرت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ہم انہیں گلے لگا کے رکھیں ہر وقت، بلکہ انہیں توبہ کی طرف مائل کرنے کے لیے ہمارے اندر خدا کی خدائی کے لائق محبت نظر آنی چاہیے، اور ہم نے ان کو خدا کے پاس لانا ہے۔ اسی طرح میرے عزیزوں ہم یعنی کہ تھوڑا سا میں سیکھ لیا اور ہم خود کو بڑا سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس طرح اگر ہمارا خدا یعنی کہ اپنی ہستی پر غور کرے تو پھر ہم تو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، ہم تو اس کے سامنے حاضر بھی نہیں ہو سکتے، جھک بھی نہیں سکتے۔ میرے عزیزو اس کی خدائی کے لائق ہم نے ہمیشہ اپنے آپ کو چھوٹا بنانا ہے، خود کو جھکا کے رکھنا ہے، خاک ساری کے ساتھ زندگی گزارنا، اور خدا سے کہنا خدا میں تیری خدائی کے لائق زندگی گزارنا چاہتا ہوں، خدا میں تیری خدائی کے لائق کام کرنا چاہتا ہوں، میری مدد کر۔ جب آپ اس کی خدائی کے لائق، اس کی تمجید شکر گزاری کرنے والے بن جائیں گے، اس کی مرضی کو پورا کرنا شروع کر دیں گے، تو آپ کا خدا ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا۔ آپ کا خدا کبھی اکیلا آپ کو نہیں چھوڑے گا، اور آپ بابرکت ہوتے چلے جائیں گے۔ آپ دنیا میں بھی بابرکت ہوں گے اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بھی ہوں گے۔
हालेलुया। تو خدا آپ سب کو برکت دے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ ضرور اس کی خدائی کے لائق چلنے والے ہوں گے، آپ ضرور کلام پر عمل کرنے کے لیے خود کو پیش کریں گے تاکہ ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنے۔ خدا آپ کو برکت دے۔